Qur’an chapter 27, verses 48 and 49, lesson 2389. Title is Mischievous People. Chapter Naml, the Ant. I seek refuge in Allah from Shaitan, the outcast. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Verse 48. And there were in the city 9 persons who made mischief in the land and reformed not. Verse 49. They said, swear one to another by Allah that we verily will attack him and his household by night, and afterward we will surely say unto his heir, we witnessed not the destruction of his household, and lo, we are truthtellers. Commentary. Tanabayyatannahu. We will kill him by night. This word has come out from Nubayyatu, which has been derived from Tabyit. Tabyit means to do anything, to do any work by night. The word Bayyata, past tense of the same, has passed in 4th chapter, where it meant secret counseling. Here it aims to attack unawares by night. When evil comes upon any nation, some such mischievous people grow into it who have to do nothing but to trouble others. Their main objects are beating and striking, plundering and robbing, cheating and deceiving, bloodshed, following own wishes without let or hindrance, hating and disgracing righteous people, etc. It is commanded, there were 9 great rascal persons in Hazir city of Samud who had made their separate groups and who used to cause corruption and make mischief in the land instead of amending its affairs. They were gathered at a place for making a decision. They said, let's take a mutual oath by Allah that we will attack and kill Saleh, peace be upon him, by night, him and his family. Then, if any of his executors claimed of bloodshed, we will belie clearly, saying, we do neither know and nor did we witness their destruction. We were not present at the spot to see. اردو میں سماعت فرمائیے. عنوان ہے فسادی لوگ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهَطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ قَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللَّهِ لَنُبَيِّتَنَّهُ وَأَهْلَهُ ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ مَا شَهِدْنَا مَهْلِكَ أَهْلِهِ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. اور اس شہر میں 9 شخص تھے جو ملک میں فساد کرتے تھے اور اصلاح نہ کرتے تھے. بولے آپس میں اللہ کی قسم کھاؤ بولے آپس میں اللہ کی قسم کھاؤ کہ البتہ رات کے بعد ہم حملہ کر کے اسے اور اس کے گھر والوں کو مار ڈالیں گے. پھر اس کے دعوے دار سے کہیں گے کہ ہم نے نہیں دیکھا جب اس کا گھر تباہ ہوا, اور بے شک ہم سچ کہتے ہیں. لَنُبَيِّتَنَّهُ, رات کو جا پڑیں گے ہم اس پر. نبیتو مضارے کا صیغہ ہے تبیتن, رات کے وقت کوئی کام کرنا. سورہ نساء میں اس کی ماضی بیتا گزر چکی ہے, وہاں رات کو خفیہ مشورہ کرنے کے معنی تھے, یہاں رات کو اچانک حملہ کرنے کے معنی ہے.
جب کسی قوم کی شامت آتی ہے تو اس میں کچھ ایسے فسادی لوگ پیدا ہو جاتے ہیں جنہیں سوائے اس کے کوئی کام نہیں ہوتا کہ دوسروں کو ستائیں مار پیٹ لوٹ مار دگا بازی قتل و غارت اپنی خواہشوں کی بے روک ٹوک پیروی نیک لوگوں سے بیر رکھنا اور ان کو مٹانے اور میٹھا دکھانے کی دھن میں ہر وقت لگے رہنا بس یہی ان کے کام ہوتے ہیں ارشاد ہے کہ سمود کے شہر حجر میں 9 آدمی بڑے چھٹے ہوئے بدماش تھے جن کی اپنی اپنی جماعتیں تھیں اور جتھے بنے ہوئے تھے ملک میں دنگا مچانا فساد پھیلانا ان کا شیوا تھا ہر وقت خرابی اور بگاڑ میں لگے رہتے تھے سنوار اور سدھار کا خیال بھی ان کے پاس نہ پھٹکتا تھا انہوں نے جمع ہو کر فیصلہ کیا کہ سب اس بات کی قسم کھاؤ کہ رات کے وقت صالح علیہ السلام اور ان کے گھر پر دعویٰ بول دیں گے ان کو قتل کر ڈالیں گے پھر اگر ان کے کسی والی وارث نے خون کا دعویٰ کیا تو صاف مکر جائیں گے کہ ہمیں تو معلوم نہیں یہ کیوں اور کس کے ہاتھ سے تباہ ہوئے ہم موقع پر موجود ہی نہ تھے جو دیکھتے صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامی الکریم